اہل بیت وہ نہیں جو سید ہو کر پیدا ہوں، اہل بیت وہ ہیں جو نبی کے غلام ہوں۔ تو بلال سید بن گیا، ابو لہب ولید بن گیا، مسجد نبوی کا مؤذن بنا، ظہر کی نماز 12 ربیع الاول 7 جون 633 عیسوی 11 ہجری اللہ کے نبی دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں، اور ظہر کی نماز کے لیے بلال چھت پہ چڑھے، جب کہا اشہد ان محمد تو روتے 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 آواز بند ہو گئی اور اذان پوری نہ کر سکے اور دھڑے مار کے رونے لگے، سارے مدینے والے رونے لگے۔ تو آپ اتر گئے اور کہا میں آج کے بعد قسم کھاتا ہوں کہ آج کے بعد میں اذان نہ دوں گی۔ اور پھر اللہ کے نبی کے تدفین کے بعد ابو بکر صدیق سے اجازت لے کر جہاد میں ملک شام چلے گئے، 6 مہینے لوٹ کے نہیں آئے۔ 6 مہینے گزرے، 1 لاکھ صحابہ نکلے ہوئے تھے جہاد میں، 1 لاکھ، کسی کو خواب نہیں آیا، صرف بلال کو خواب آیا۔ بلال اللہ کے حبیب خواب میں، بلال یہ کیا بے وفائی، میرے شہر آنا ہی چھوڑ دیا۔ 6 مہینے گزرے ہیں، صحابہ 1 لاکھ کے قریب جہاد میں شام عراق میں جا چکے ہیں، خواب بلال کو آتا ہے، بلال یہ کیا بے وفائی، میرے شہر آنا ہی چھوڑ دیا۔ رات آنکھ کھلی، اونٹنی پہ سوار ہوئے، سوائے پیشاب اور نماز کے نہیں رکے، اور چل سو چل چل سو چل چل سو چل چل سو چل 7ویں دن مدینے پہنچے، اور ان کو یہ یاد ہی نہیں رہا کہ اللہ کے نبی دنیا سے جا چکے ہیں۔ وہ ایسا عشق سوار تھا اور ایسا وہ خواب دل و دماغ کے حاوی ہوا کہ یہ بھول ہی گئے کہ اللہ کے نبی دنیا سے جا چکے ہیں۔ مدینے میں داخل ہوتے ہی نعرے مار، یا رسول اللہ میں آ گیا، یا رسول اللہ میں آ گیا۔ جب حجرہ مبارک پر پہنچے تو پھر یاد آیا، او ہو تو جدائیاں ہیں، جدائیاں ہیں۔ پھر بے قرار ہو کر اندر حجرے میں آئے اور چیخنے گئے، یا رسول اللہ میں تو آ گیا، آپ کہاں ہیں، میں تو آ گیا، آپ کہاں ہیں، اور قبر پر گرے اور قبر سے چمٹ کر روتے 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 خوشی کی کیفیت داری ہو گئی۔ نماز کا وقت آ گیا، مسجد ساری بھر گئی، سب کی تمنا کہ آج بلال اذان دے، اور کسی کو ہمت نہیں ہو رہی بلال سے بات کر۔ تو صحابہ نے حسن حسین کو استعمال کی، امامین ہمامین، نبی کی آنکھوں کی ٹھنڈک، جنت کے سردار حسن اور حسین، جنت کی عورتوں کی سردار فاطمہ۔ علی تجھے پتا ہے تیرا گھر کہاں ہے جنت میں؟ کہا جی نہیں۔ کہا جنت میں تیرا گھر میرے گھر کے سامنے ہے۔ تو دونوں کو صحابہ نے کہا، حضرت آج بلال سے کہو اذان دے، اور یہ کسی کے کہنے پر نہیں دیں گے۔ حسین 6 سال کے، حسن 7 سال کے، یہ دونوں معصوم بچے آئے اور حضرت بلال کے سامنے کھڑے ہو گئے۔ کہنے کہ چچا ایک درخواست کر، کہ میرے بچوں میری تو جان قربان ہے، کیا حکم ہے؟ درخواست نہ کو حکم کو، کہ جیسے ہمارے نانا کے لیے اذان آج ہمارے لیے دے۔ تو بلال رضی اللہ عنہ پھوٹ پھوٹ کے رونے لگے، کہنے کہ میں نے قسم کھائی تھی کہ میں اذان نہیں دوں گا، لیکن میں تمہاری خاطر تو جان بھی قربان ہے، قسم تو چھوٹی سی چیز ہے، میں قسم کا کفارہ دوں۔ اور ایسے چڑھے چھت پر، ایک انصاری عورت کا گھر تھا جس کی چھت پہ چڑھ کے اذان دیتے تھے، کانوں میں انگلیاں دے کے جو ہی کہا اللہ اکبر تو سارے مدینے میں کوہرام مچ گیا، اور عورتیں ننگے سر ننگے پاؤں روتی ہوئی گھروں سے باہر نکل گئیں، اور مسجد نبوی میں چیخ چنگھاڑا مچ گیا، یوں لگا جیسے دور نبوت لوٹ کے واپس آ گیا۔ یہ شان ہے کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم تیرے ہیں۔ پھر دوسرا واقعہ، جب بیت المقدس فتح ہوا اور حضرت عمر خود پہنچے اور پہلی نماز مسجد اقصا میں ہونے لگی ہے اور جمعہ کا دن ہے، جمعہ کے دن لشکر اسلام داخل ہوا، عمر رضی اللہ عنہ قائد ہے، جمعے کی اذان ہونے لگی تو 36,000 کا لشکر تھا، تو سب نے آ کر منت کی بلال کی کہ اذان وہ نہیں مانے، تو حضرت عمر نے کہا بلال
ہلال یہ دیکھ آج اذان دیتے ہیں. تو بلال وہ صخرہ پہ سوار ہوئے, وہ جو گنبد سا نظر آتا ہے اس کے نیچے ایک چٹان ہے جہاں براق باندھا گیا تھا, تو اس پہ سوار ہوئے اور جو ہی کہا اللہ اکبر تو یہ 36,000 کا لچر روتے روتے زمین پر گر گیا. یہ اللہ کے حبیب کی اطاعت کی عزت ہے, اپنی زندگی کو ڈھالو اللہ کے محبوب کے طریقوں میں, اللہ کے محبوب کے سانچوں میں. فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم. قرآن کی سب سے خوبصورت قسم اے میرے حبیب لاہور والوں کو بتا دے کہ مجھے تیرے رب کی قسم, سبحان اللہ کیا قسم اللہ نے اٹھائی ہے, اے میرے حبیب یہ تیرے رب کی قسم, یہ عشق کی انتہا ہے, محبت کی انتہا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہے خود ہی رب محمد ہے, لیکن قسم یوں اٹھا رہا ہے جس سے رب محمد کوئی اور ہے, قسم اٹھانے والا کوئی اور ہے. اے رب مجھے تیرے رب کی قسم. میں اس کو اردو میں کبھی بھی بیان نہ کر پاؤں گا, اور دنیا کا کوئی بھی شخص اس کو اردو میں, انگریزی میں, ہندی میں, فارسی میں ڈھال سکتا. فلا ورم فلا ورم, اے میرے حبیب مجھے تیرے رب کی قسم. جو اپنائیت اور جو شہد ان جملوں ان لفظوں میں بھرا ہوا ہے, میں کہاں سے لے کر لاؤں ترجمہ اس کے. مجھے تیرے رب کی قسم. علامہ اقبال میڈیکل کالج کے نوجوان بچے بچیوں کو بتا دے کہ تیرے غلام بنے گے تو میں ان کا ہوں, ورنہ میں کسی کا نہیں تیرے سوا. تو اللہ کو اپناؤ, اللہ کو اپناؤ غلامی مصطفیٰ کے ساتھ, غلامی رسول کے ساتھ. غلام محمد بن کے چلو, غلام رسول بن کے چلو, غلام نبی بن کے چلو, اللہ کے حبیب کے طریقوں میں ڈھل کے چلو, سیکھ کے چلو. یہ اللہ تک پہنچنے کا راستہ ہے. ڈاکٹر بنو, بادشاہ بنو, انجینئر بنو, جو مرضی بنو, لیکن غلام مصطفیٰ بن کے بنو. پھر اللہ تمہارا ہے, پھر اللہ تمہارا ہے. ساری کائنات اس نے اپنے حبیب کے قدموں پہ جھکا دی, اس کی ایک ایک ادا کو محفوظ کر دیا, اس کے ایک ایک طریقے کو محفوظ کر دیا. وہ دنیا اس سے بڑا محسن کوئی ہے تو دکھا دو, اس سے بڑا کوئی محسن ہے تو دکھا دو, اس سے بڑا کوئی عالی مقام ہے. مقام محمود انتظار میں ہے, کدھر ہے شفاعت کبری انتظار میں ہے, کدھر ہے مقام وسیلہ انتظار میں ہے, کدھر ہے جنت کا جھنڈا کی چابی اس کے ہاتھ میں ہے. اللہ کا جھنڈا اس کے ہاتھ میں ہے, جنت کی چابی اس کے ہاتھ میں ہے. حوض کوثر موجے مارتا ہوا اس کے انتظار میں ہے, جنت بن سنور کے اس کے انتظار میں ہے, اللہ کی رحمت کے در کھلنے کے لیے اس کی شفاعت کے انتظار میں ہے, جنت کے دروازے کھلنے کے لیے اس کی شفاعت کے انتظار میں ہے, جنت کا دروازہ کھلنے کے لیے اس کے قدم مبارک کے پڑنے کے انتظار میں ہے. وہ ساری کائنات میں ساری امت کے لیے رحمت بن کر, شفقت بن کر, شفیق بن کر, حریص بن کر, عزیز بن کر, رؤوف بن کر, رحیم بن کر آئے. محمد ہیں اور وہ آپ جیسے اللہ نے اپنے نام رکھے ایسے اپنے حبیب کے نام بھی رکھے. تو محمد, تو احمد, تو ماہی, تو حاشر, تو عاقب, تو فاتح, تو خاتم, تو ابو القاسم, تو طہٰ, تو یاسین, تو مشتبہ, تو مرتضی, تو حامیم, تو مرتضی, تو مشتبہ, تو مصطفیٰ, تو باطن, تو ظاہر, تو اول, تو آخر, تو شاہد, تو رشید, تو مبشر, تو نذیر, تو داعی الاللہ, تو سراج منیر, تو مزمل, تو مدفع. مزمل اور مدثر میں جو لاڈ ہے, اللہ کی قسم لاکھوں کتابیں لکھ دو تو ایک لفظ کا مطلب ادا نہیں ہو سکتا. یا ایوہ المزمل, یا ایوہ المدثر. اوے ہائے کیا محبت ہے, کبھی مزمل, کبھی مدثر, کبھی طہٰ, کبھی یاسین, کبھی مبشر, کبھی نذیر, کبھی داعی الاللہ, کبھی سراج منیر, کبھی حامد, کبھی محمود, کبھی رشید, کبھی عاقب, کبھی فاتح, کبھی اجود, کبھی اکحل, کبھی احور, کبھی ابیض, کبھی اہدم, کبھی اعلم, کبھی انور, کبھی اشرف, کبھی اعز, کبھی اتم, کبھی اجل, کبھی اشرف, کبھی اجمل, کبھی احسن,
کیا کیا میں الفاظ لاؤں جو میرے نبی کے لیے میرے اللہ نے چن چن کے اس کی جھولی میں ڈالے. وَأَحْسَنَ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي, تیرے جیسا حسین میری آنکھ نے نہیں دیکھا. حسن ظاہر کے لیے حسن کا لفظ ہے. وَأَجْمَلَ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ, تیرے جیسے جمال والا کسی ماں نے نہیں جنا. حسب نسب کی خوبصورتی کے لیے جمال ہے, شکل کی خوبصورتی کے لیے حسن ہے. تو میرے حسان نے کہا, میرے نبی کے شاعر نے کہا, تیرے جیسا حسین میری آنکھ نے نہیں دیکھا, تیرے جیسے حسب نسب والا کسی ماں نے نہیں جانا. تیرا نسب تو آدم تھا, تیرے رب نے محفوظ کر دیا. تو محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لبی بن غالب بن فہر بن مالک بن نضر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مدر بن نزار بن معد بن عدنان بن اود بن حمیصہ بن سلامان بن عوس بن بوز بن قموال بن ابی بن عوام بن ناشد بن حذا بن بلداس بن یدلاف بن طابح بن جاحم بن ناحش بن ماخی بن عیفی بن عبقر بن عبید بن الدعاء بن حمدان بن سنبر بن یثربی بن یحزن بن یلحن بن ارعضا بن عیدی بن زیشان بن عیسر بن اقناط بن ایہام بن مقصر بن ناحث بن زارح بن سمی بن مزی بن عوض بن عرام بن قیدار بن اسماعیل بن ابراہیم بن آذر بن ناہور بن سروج بن رعوب بن فائج بن عابر بن ارفخشار بن سام بن نوح بن لامک بن متوشالح بن ادریس بن یرد بن ملہلئیل بن قینان بن آنوش بن شیس و بن آدم علیہ الصلاۃ والسلام. محمد رسول اللہ, وأحسن منك لم تر قط عيني, وأجمل منك لم تلد النساء, خلقت مبرئا من كل عيب, كأنك قد خلقت كما تشاء. يا خير من دفنت في البقاء أعظمه, فطاب من طيبهن القاع والأكم, نفس الفداء لقبر أنت ساكنه, فيه العفاف وفيه الجود والكرم. أنت الشفيع الذي ترجى شفاعته, على الصراط إذا ما زلت القدم, وصاحباك لا أنساهما أبدا, مني السلام عليكم ما جرى القلم, نسيما جانب بطها بذركا, سأحبالا محمد را خبرك, وبرئي جان مشتاقا دراجا, فدائي روزري خير البشرك. يه محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم, محمدی نظر آؤ, پنجابی نہ نظر آؤ, سندھی نہ نظر آؤ, بلوچی نہ نظر آؤ, پشتو نہ نظر آؤ, محمدی نظر آؤ, محمدی نظر آؤ. ہماری ایک پہچان ہے جو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اور سیرت ہے. ایک عبادات ہیں جس میں نماز سب سے اعلیٰ ہے, جس میں روزہ اس کے بعد ہے, زکات اس کے بعد ہے, حج اس کے بعد ہے, کہ جن پر فرض ہے حج وہ کرو, زکات فرض ہے دو, روزہ فرض ہو گیا رکھو, نماز فرض ہے چھوڑو نہیں. دوسری چیز اخلاق ہیں, جس میں ماں باپ سر فہرست ہیں, کہ اپنے ماں باپ کو دعا لے کر جنت والے بن جاؤ. بدبخت ہے جس نے ماں باپ کو پایا اور جنت نہ لے سکا. تو اللہ کو ساتھ لے لو, اللہ کو ساتھ لے لو, اللہ کو ساتھ لے لو. اور اللہ ساتھ ہوتا ہے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی اور ترتیب پر. یہ کرو گے تو اللہ تمہارا ساتھی ہے, یہ نہیں کریں گے تو دنیا کا کوئی سیاسی طبقہ ہمیں اس بھٹی سے نہیں نکال سکتا, اس دلدل سے نہیں نکال سکتا. ہمارے حکمران کو حکمران تو ہے ہی نہیں, ان بیچاروں کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے. ہماری تقدیر کا مالک اللہ ہے, ہمارے بننے بگڑنے کا مالک اللہ ہے. وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ. تم میری مان جاؤ, میں زمین آسمان کی برکتوں کے دروازے کھول دوں. میں حکمرانوں کو اس لیے دوش نہیں دیتا کہ حکمران فوج پولیس افسر شاہی 15-20 لاکھ سے زیادہ نہیں ہیں. زیادہ چھلانگ مارو, یہ سارا مجمع 20 لاکھ کا ہوگا, اور آبادی 15 کروڑ ہے.
20 لاکھ انتہائی بدترین ہوں اور باقی 15-14 کروڑ 60 لاکھ اگر نیک ہوں، رب ذوالجلال کی قسم یہاں دودھ اور شہد کی نہریں اللہ بہا دے، حکمران نہیں طارق جمیل بگڑا ہوا ہے، تاجر بگڑا ہوا ہے، زمیندار بگڑا ہوا ہے، عورت بگڑی ہوئی ہے، مرد بگڑا ہوا ہے، جوان باغی ہے، بوڑھے باغی ہیں، غریب باغی ہیں، مالدار باغی ہیں، سارے ہم اس کشتی کے ڈبونے میں، صرف نہ خدا ملاح کا ہاتھ نہیں ہے، مسافروں کے ہاتھ میں بھی برمے ہیں اور اپنی کشتی میں چھید کر رہے ہیں۔ 50-15 کروڑ میں 2-4 کروڑ بھی برے ہوں تو کچھ نہیں ہوتا، باقی اگر صحیح ہوں، نہیں ہم سب نافرمان ہو چکے ہیں، ہمیں اللہ کو منانے کی ضرورت ہے اور اللہ کو منانا اتنا آسان ہے۔ میرا رب کہتا ہے میرے بندہ، میری بندی، چل گناہ کر، کر لے حوصلے گناہ کے، کتنے کر زمین بھر دے، اور کتنے کر جانتاروں کو بھر دے، اور کتنے کر خلا کو بھر دے، اور کتنے کر تہ بتہ چڑھ جا، اور کتنے کر آسمان کی چھت کو اپنے گناہ لگا دے، مجھ سے کروڑوں اربوں سال کی عمر لے اور گناہ کے اسباب لے، اور کرتا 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 تہ بتہ آسمان کی چھت کو لگا دے، پھر ایک دفعہ، صرف ایک دفعہ یوں کہہ یا اللہ معاف کر دے، تو میں سارے ہی معاف کر دوں، میں منتیں نہیں کرواؤں گا، ماں منتیں کرواتی ہے، باپ منتیں کرواتا ہے، میں نہیں کروں، تو کہے گا یا اللہ معاف کر، میں کہوں گا جاؤ معاف کر دیا۔ تو میرے عزیزوں، سب جوان بیٹھے ہو، آج توبہ کر کے اٹھو، تبلیغ میں وقت لگاؤ، تبلیغ اللہ رسول سے محبت کا بہت بڑا کام ہو رہا ہے، بڑے صدیوں کے بعد ایک کام ملا ہے جو فرقہ واریت سے پاک ہے، جو تعصب سے پاک ہے، جو تان و تشنی اور تنقید سے پاک ہے۔ اپنے رب سے صلح کرو، تبلیغ میں وقت لگاؤ، چاہے جب تمہیں چھٹیاں ہوں 4 مہینے لگاؤ، 40 دن لگاؤ، ہر مہینے 3 دن لگاؤ، لیکن ابھی یہ کئی ہزار نوجوان بیٹھے ہیں، سارے مرد، عورت، بچے، بچیاں، آج توبہ کر کے اٹھو۔ یہ میرا سب سے مطالبہ ہے کہ آج تک اپنی مرضی کی گزاری، آج کے بعد اللہ کی مرضی کی گزاریں گے، تو نیت کرو کہ آج ہم نے توبہ کر کے اٹھنا ہے، ٹھیک ہے؟ نیت کرتے ہو؟ سارے کہو یا اللہ میری توبہ، پھر کہو یا اللہ میری توبہ، پھر کہو یا اللہ میری توبہ۔ اگر یہ توبہ آپ سب نے، بچے، بچیوں، مرد، عورتوں نے کر لی ہے، تو آپ کو مبارک ہو، آپ کے سب گناہ معاف ہو چکے ہیں، آپ سب ایسے بیٹھے ہو جیسے ابھی ماں نے جنم دیا ہو، یہ الٹے ہاتھ کی فائل ختم، فائل زیرو، اور آسمان تک روشنیاں، اس مجلس کے فرشتے تمہیں دیکھ کر خوش ہو رہے، تمہارے لیے دعائیں کر رہے ہیں، یہ فضا، یہ ہوا تمہارے بوسے لے رہی ہے، یہ ٹینٹ تک تمہیں دیکھ کے خوش ہو رہا ہے کہ ان میں بھی اللہ نے جان رکھی ہے، اور اللہ آسمانوں پہ تم سب مرد عورتوں کے نام لے کر فلاں فلاں کی بیٹی، فلاں فلاں کا بیٹا، اس نے توبہ کی، میں نے معاف کیا، میں نے معاف کیا، توبہ پر معافی کے اعلان ہو رہے ہیں، جب کبھی دوبارہ ٹوٹ جائے تو پھر کر لینا، اللہ پھر معاف کر دے، تو نیت کرتے ہو نا سارے، سارے بھائی نیت کرتے ہو نا، ہاں، اگر کسی سے لڑے ہوئے ہو صلح کر لو، کسی کا حق مارا ہے حق دے دو، کسی پر زیادتی کی ہے معافی مانگ لو، کسی کا دبایا ہوا ہے سامنے ہاتھ جوڑ، نمازوں میں غفلت ہے شروع کر دو، ماں باپ سے کھٹ پٹ ہے قوم میں پڑ جاؤ، میاں بیوی میں جھگڑا ہے صلح کر دو۔ مل جاتی ہے جو وہ زیادہ زور سے زمین پہ پاؤں مارتا ہے تو وہ پاؤں کاٹ دیا جاتا ہے، اس پاؤں کو توڑ دیا جاتا ہے، یہی میرے اللہ کی سنت ہے، یہی میرے اللہ کا طریقہ ہے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم 20 برس کے مجاہدوں کے بعد مکے میں فاتحانہ داخل ہو رہے ہیں، 20 برس کے دکھ اٹھائے ہیں، اور اس گھر سے نکالے گئے، کس خوف سے نکلے، کس دکھ کے ساتھ نکلے، جب آپ نے یوں مکے کی وادی پر ایک نظر ڈالی تو ارشاد فرمایا، یا مکہ ما اطیبک من بلد واحبک الی، اے مکہ تو مجھے کتنا پیارا ہے، تو مجھے کتنا محبوب ہے، لولا ان قوم اخرجون منک لما سکنت غیرک، تیری اگر میری قوم مجھے تجھ سے جدا نہ کرتی تو میں تجھے چھوڑ کے کبھی نہ جاتا،
ان جذبات کے ساتھ آپ نکلے، غار میں چھپے، راہیں بدلیں، اس غم کی تسلی کے لیے قرآن آیا، ان الذی فرض علیک القرآن لرادک الی معاد. اب غم نہ کریں، جس رب نے آپ پر قرآن اتارا ہے وہی آپ کو مکے واپس لائے گا، عزت کے ساتھ لائے گا. اور وہ دن آ گیا، 8 برس کے بعد اللہ نے وہ دن دکھایا. 8 ہجری میں آپ مکے میں فاتحہ نہ داخل ہوئے تو آپ بھی ایسے سر اونچا کر کے داخل ہوتے، نہیں نہیں نہیں، پھلدار شاخ ہمیشہ جھکتی ہے، جس شاخ پہ پھل نہیں ہوتا وہ اوپر، جس پہ پھل ہوتا ہے وہ نیچے. تو آپ کے 10 لشکر ابو سفیان کو اوپر چوٹی پر روکا، عباس بن عبد المطلب ساتھ کھڑے کر دیے. پہلا لشکر حضرت خالد بن ولید کا 1000 کا، انہیں ابو سفیان کو دیکھ کے نعرہ لگایا اللہ اکبر. انہوں نے کہا یہ کون ہے؟ عباس سے پوچھا یہ کون ہے؟ کہا یہ خالد. کا اچھا، چھوکرا سردار بن گیا. پیچھے دوسرا لشکر بھیجا زبیر بن عوام کا 500 کا، انہوں نے دیکھ کر کہا اللہ اکبر. کہا یہ کون ہے؟ کہا زبیر. کہا اچھا، تیری بہن کا بیٹا، صفیہ کا بیٹا؟ کہا ہاں. کہا واہ، یہ بھی سردار بن گیا. تیسرا لشکر ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، مکے میں مار کھانے والے اور مرد کے مرنے مر مر کے بچنے والے، 300 کا لشکر. انہیں ابو سفیان کو دیکھ کر کہا اللہ اکبر. کہ یہ کون ہے؟ کہ یہ بنو غفار ہے. کہ مالی ولی غفار. پھر آپ نے اس کے پیچھے چوتھا لشکر بھیجا تو سعد بن عبادہ کے ہاتھ میں. جب یہ لشکر گزرا اور گرد و غبار اور اس میں عمر کی آواز تڑکتی ہوئی تو ابو سفیان کہنے لگے یہ کس کی آواز ہے؟ کہا یہ عمر کی آواز ہے. کہا واہ واہ، یہ بنو عدی کو بھی پر لگ گئے. بنو عدی حضرت عمر کا قبیلہ ہے اور یہ بہت مختصر کمزور قبیلہ تھا قریش کا. تو ابو سفیان نے حقارت سے کہا اچھا، بنو عدی کو بھی پر لگ گئے، عمر جیسا سفین درست کر رہا ہو. تو یہ سارا جب منظر دیکھا تو وہ کہنے لگا ابو سفیان، عباس، میں نے بڑے بڑے بادشاہ دیکھے پر تیرے بھتیجے جیسی بادشاہی میں نے آج تک نہیں دیکھی. تو عباس رضی اللہ عنہ فرمانے لگے ابو سفیان، وہ تجھے کب عقل آئے گی؟ تو ابھی بھی نہیں سمجھ رہا، وہ یہ بادشاہت نہیں ہے، یہ نبوت ہے، ابھی پتہ چل جائے گا. بادشاہ بھی دیکھے، جب وہ شہروں کو فتح کرتے ہیں تو وہ کیا کرتے ہیں؟ ان الملوک اذا دخلوا قريه افسدوها وجعلوا عزه اهلها اذله وكذلك يفعلون. جب بادشاہ شہروں کو فتح کرتے ہیں تو وہ عزت داروں کو ذلیل کر دیتے ہیں، خون کی ندیاں بہا دیتے ہیں. لیکن جب اللہ سے ڈر کر تلوار اٹھانے والے، جب ان کو اللہ عزت دیتا ہے تو ان کا یہ حال کبھی نہیں ہوتا، ان کا یہ حال کبھی نہیں ہوتا. یہ بادشاہوں کی ریت ہے. بامیان کی لڑائی میں چنگیز خان کا پوتا، چغتائی کا بیٹا، چنگیز خان کے 4 بیٹے تھے، جو جی بڑا، اغدائی چھوٹا، چغتائی اس سے چھوٹا، تولوئی سب سے چھوٹا، چغتائی کا بیٹا قتل ہوا. تو بدبخت وہ خیمے میں بیٹھا تھا، جب اس کی لاش لائی گئی تو اس نے سب کو کمرے سے نکال دیا، خیمے سے نکال دیا. پھر تھوڑی دیر کے بعد خود شمشیر لے کر نکلا اور خود آ کر اس نے بامیان پہ حملہ کیا. جب فتح ہوا تو ان کی عادت تھی بوڑھوں کو قتل کر دیتے تھے، بوڑھے مرد عورت قتل کر کے، بچوں کو قتل کر کے جوان مرد لڑکے لڑکیوں کو، مرد عورتوں کو غلام بناتے تھے. لیکن جب بامیان فتح ہوا تو اس نے کہا جس کی آنکھ میں روشنی ہے اسے زندہ نہ چھوڑا جائے، آج میرے پوتے کا بدلہ لیا جائے گا. انہوں نے کتے اور بلے بھی ذبح کر دی. سارے بامیان میں سے 5 آدمی بچے تھے، 5 کسی طے خانے میں چھپ گئے تھے، باقی سارا شہر نہ انسان چھوڑا، نہ مرغے چھوڑے، نہ جانور چھوڑے، نہ کتے چھوڑے، نہ بلے چھوڑے، سب کو ذبح کر دیا. اگر چوہا بھی نظر آیا تو اس سے بھی انہوں نے تلوار سے اڑا دیا، ایسا ظلم و ستم انہوں نے کیا. ہاں تو اب 20 برس کے دکھ اٹھانے والا آج اپنی تلوار کو بے نیام کر دے، آج وہ خون کی ندیاں بہا دے. لیکن یہاں کیا ہو رہا ہے؟ جب سعد بن عبادہ آخری لشکر گزرا تو ابو سفیان کو دیکھ کر کہنے گیا ابو سفیان الیوم یوم الملحمہ، آج بڑا گرم دن ہے، الیوم تستحل الحرمہ، آج بیت اللہ کی حرمت اٹھا دی جائے گی، آج قریش کے خون سے تلواریں رنگین ہوں گی. اوہو، اتنے میں ہمارے نبی تشریف لائے تو اب آپ کی آمد دیکھو، فاتحانہ تو آپ کی ٹھوڑی مبارک، سلیمان علیہ السلام تو ٹھوڑی لگاتے تھے نا سینے کے ساتھ، ہمارے نبی نے 1 قدم اس سے آگے رکھا ہوا تھا، آپ کی ٹھوڑی مبارک لگی ہوئی تھی اونٹنی کے پالان کے ساتھ، ایسے جو تھوڑی مبارک کو، یہ تھوڑی توازن اور پالان نیچے ہوتا ہے،
اس کا ایک ہننا ہوتا ہے وہ اوپر ہوتا ہے. اب نہ لوگ آپ لوگ اونٹ جانو نہ ہننے جانو نہ پالان جانو, میں اونٹ پہ بھی چڑھاؤں کھوتے پہ بھی چڑھاؤں گھوڑے بھی بھگائے ہیں, بچپن کی زندگی تو دیہات میں گزری, ساری سواریاں بھگائی ہیں, صرف خچر پہ نہیں چڑھا, باقی کھوتے بھی بھگائے گھوڑے بھی بھگائے اونٹ بھی بھگائے. تو وہ ہننا ہوتا ہے وہ ایسے ہوتا ہے. تو آپ کی چھوڑی مبارک یہاں لگی اتنا نیچے جھکے ہوئے تھے. ہاں اہل ایمان کے ہاتھ میں جب رزق آتا ہے اقتدار آتا ہے وہ اکڑتے نہیں ہیں, وہ ایٹمی طاقتوں کی طرح یہ نہیں کہتے ہم جو چاہیں کر دیں. میں یہ کہہ رہا تھا یہ پھنسنے کا وقت ہے جب طاقتور لوگ یوں کہنا شروع کر دیں ہم جو چاہیں کر دیں, تو سمجھو کہ ان کے ختم ہونے کا وقت آ چکا ہے, وہ اپنے پھندے میں خود پھنس چکے ہیں. تو جب آپ قریب آئے تو آپ کی زبان مبارک پر کیا الفاظ تھے؟ لا الہ الا اللہ وحدہ نصر عبدہ انجز وحدہ وہزم الاحزاب وحدہ. آج میرے اللہ کی تعریف ہے, وہی اکیلا وحدہ لا شریک معبود ہے جس نے اپنے وعدے کو سچا کیا, بندے کی مدد کی, لشکروں کو شکست دی اور اپنے ماننے والوں کو عزت دی. آج جو کیا میرے اللہ نے کیا. یہ کہتے ہوئے جب آپ ابو سفیان کے قریب آئے تو ابو سفیان نے اوپر سے کہا اليوم يوم الملحمة يا رسول اللہ, کیا آج گرم دن ہے؟ کیا آج خون بہانے کا دن ہے؟ تو آپ نے جواب دیا اليوم يوم المرحمة, آج خون بہانے کا دن نہیں ہے, آج معاف کرنے کا دن ہے. تو وہ کہنے لگے تو آپ کے جھنڈے والا تو کہہ رہا ہے آج خون بہانے کا دن ہے. تو حضرت ابو بکر نے کہا یا رسول اللہ سعد بن عبادہ غصے والے ہیں, تلوار میں تیزی ہے, مجھے ڈر ہے کہ ان کی تلوار کہیں زیادہ نہ چل جائے, آپ ان سے جھنڈا واپس لے لیں, جھنڈا کسی اور کو دیں. قربان اللہ کے محبوب کی حکمت تدبیر. تو آپ نے سوچا اب جھنڈا کسی اور کو دوں, انصار کا سب سے بڑا سردار, وہ اگرچہ منہ سے کچھ نہ کہے گا پر اس کا دل تو کٹ کے رہ جائے گا. تو آپ نے ان کے بیٹے کا انتخاب فرمایا قیس بن سعد, ان کو بلا کر فرمایا جاؤ ابا سے کہو جھنڈا تیرے حوالے کر دو. تو بیٹے کو دیتے ہوئے تکلیف نہیں ہوگی ہیں, کتنی خوبصورت حکمت کی بات ہے. تو آپ کو گئے کہ ابا اللہ کے نبی فرما رہے ہیں جھنڈا میرے سپرد کرو. تو انہوں نے ارشاد فرمایا کوئی نشانی لے کر آؤ تب حوالے کروں. یہ جھنڈے کی تما نہیں ہے, یہ نسبت کی تما ہے. یہ جھنڈے کی تما میں نہیں گیا کہ جھنڈا میرے ہاتھ چوے, جی میں ساڑھے وزیراں نو ہے نا جھنڈے والی کار میں نو لب جائے بھائی جی میں بھی ہو جائے. یہ تما ہے نسبت کی کہ مجھے نسبت ملی رہے کہ میں نبی کے جھنڈے کا اٹھانے والا ہوں. تو جب ان کا یا رسول اللہ وہ تو نشانی مانگ رہے ہیں, تو آپ نے اپنی پگڑی کو اتارا کہا جاؤ اس کو حوالے کرو کہ یہ پگڑی نشانی ہے. تو عمامہ لے کر آئے, دیکھتی سر جھکا دیا قسم ان وتا عطا قربان میں ابھی حاضر. جھنڈا اپنے بیٹے کو پکڑایا اور خود پیچھے چلے گئے. جب اللہ کے نیک بندے جب اللہ سے ڈرنے والے وہ اقتدار پر آتے ہیں تو وہ یہ منظر دکھاتے ہیں, اور جب باطل طاقتیں یا ایمان والے جن کے دل مر چکے ہوں اندھے ہو چکے ہوں جب ان کے ہاتھ میں اقتدار آتا ہے تو وہ منظر دکھاتے ہیں جو آج کی طاقتیں دکھا رہی ہیں. ان سب کی ہلاکت کا وقت آ گیا ہے. جب فرعون نے کہا تھا انا ربکم الاعلا تو پھر اللہ نے اٹھا کے اسے سمندر میں پھینکا تھا. جب شداد نے کہا تھا میں یہیں جنت بناؤں گا تب اللہ تعالیٰ نے اسے زیر زمین پہنچایا تھا. جب قارون نے کہا تھا انما اوتیتہ علی علم عندی میرا اپنا ہے یہ سب کچھ, رب کون ہے دینے والا, میں نے خود بنایا ہے, تو اللہ نے خزانوں سمیت زمین میں دھنسایا تھا. اور جب عاد کی قوم نے کہا تھا من اشد منا قوا کوئی ہے ہم سے طاقتور تو دکھاؤ, تو پھر اللہ تعالیٰ نے ہواؤں کے دروازے کھولے تھے. تو میرے بھائیو نافرمانی اس وقت انتہا پر ہے. اس وقت ہر ہر گناہ کی فصل تیار ہو چکی ہے, ہر فصل پک چکی ہے, ہارویسٹر پڑے گا اور یہ دھرتی صاف ہوگی. جب بے حیائی باہر آ جائے دروازوں سے باہر, جب بازاروں میں بھی موسیقی ہو, جب سکرین پر ننگے ناچ ہو رہے ہوں, جب گھر گھر ننگے ناچ دیکھے جا رہے ہوں, جب بازاروں میں بھی ننگی تصویریں اور بڑے بڑے پوسٹر ان کے آویزاں ہو چکے ہوں, جب بیٹیوں کے تن سے کپڑے اتر جائیں اور وہ عریانیت کی اور کھلا ہوا پیکر بن کے دیکھنے والوں کو پتہ نہیں ضمیر مر گئے,
یا دل مر گئے یا آنکھیں پتھر ہو گئیں, پتہ نہیں کیا ہوا ہے, کچھ تو ہوا ہے, کچھ تو ہوا ہے. کب آنکھیں کھلیں گی؟ اتنے بڑے زلزلوں نے بھی آنکھیں نہ کھولی تو اس کے بعد اب مزید کیا ہونے والا ہے, کیا ہوگا؟ کہ میں اس وقت سے پکار رہا ہوں, پکار رہا ہوں, پکار رہا ہوں, دوڑو دوڑو دوڑو, ففروا الی اللہ, ففروا الی اللہ, دوڑو اللہ کی طرف, دوڑو اللہ کی طرف, اور کوئی پناہ نہیں ہے. نافرمانی نے پھٹے اکھاڑ دیے ہیں, اور اللہ تعالیٰ کے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ایک مثال خوبصورت, اپنی جان بچانی ہو, ایمان بچانا ہو, اور اپنی عزت آبرو اولاد کو بچانا ہو, تو بھائیو گھروں کو چھوڑ دو اور نکلو تبلیغ میں, اور ایک ایک کی منت کر کے ان سے ان کو توبہ کے راستے پر لاؤ. میرے محبوب نے فرمایا, مثل القائم فی حدود اللہ والواقع فیها کمثل قوم استهموا على سفینة فصار بعضهم اعلاها وبعضهم اسفلها. ایک قوم کی مثال دی جو کشتی میں سوار ہیں, کچھ اوپر کے حصے میں, کچھ نیچے کے حصے میں ہیں. جو نیچے والے ہیں, اذا استقوا الماء مروا على من فوقهم, پینے کا پانی اوپر ہے, نیچے کوئی نہیں. نیچے والے بیٹھ کے مشورہ کرتے ہیں, یار یہ اوپر جانے میں تکلیف ہے, پھٹا توڑو نیچے سے پانی نکالو, پھٹا توڑو نیچے سے پانی نکالو. یہ خبر اوپر جاتی ہے کہ نیچے والے پانی پینے کے لیے پھٹا توڑنے لگے ہیں. اب اگر ان اخذوا علی ایدیہم نجوا ونجوا جميعا وان ترکوہم ہلکوا وہلکوا جميعا, اگر اوپر بیٹھنے والوں نے یہ کہا توڑنے دو پھٹا, کوئی ہمارا تھوڑا ہی توڑ رہے ہیں, کوئی ہمارا توڑ رہے ہیں, ہمارا پھٹا تو ٹھیک ہے, میں تو فرسٹ کلاس کے کیبن میں بیٹھا ہوا ہوں. میں اس حدیث کو ایک سمندر کے سفر سے جتنا سمجھا ہوں اتنا کسی کتاب اور شرح سے نہیں سمجھا. ایک سمندری سفر کیا تھا بیلجیم سے انگلینڈ 4 گھنٹے کا, اور سمندر میں طوفان تھا اور جہاز بہت بڑا تھا, اس مسجد سے بھی بڑا جہاز تھا, 4 گنا اس سے بڑا جہاز ہوگا. اس حدیث, اس سفر سے یہ حدیث میری آنکھوں کے سامنے کھلی ہے کہ اللہ کے نبی نے کتنے خوبصورت مثال سے تبلیغ کی اہمیت کو سمجھایا, اور نافرمانوں کو روکنے کو سمجھایا کہ یہ کتنا اہم کام ہے. اگر فرما بردار لوگ یہ سمجھتے رہے ہم تو نیک نمازی ہیں, ہمارے گھر میں ٹی وی کوئی نہیں, ہمارے گھر میں وی سی آر کوئی نہیں, ہمارے گھر میں کوئی کسی قسم کی نافرمانی کوئی نہیں, شاید دائیں والا, بائیں والا, آگے والا, پیچھے والا, جو کرتا ہے کرنے دو, ہمیں کیا ہے, ہمیں کیا ہے, ہمارا کیا نقصان کرتا ہے, اس نقصان کو سمجھایا جا رہا ہے. اوپر آواز پہنچی, وہ نیچے پھٹا توڑ رہے ہیں, تو اوپر والے کیا کہیں, توڑنے دو, کوئی ہمارا توڑ رہے ہیں, ہمارا کیا ہے, میں تو فرسٹ کلاس کے کیبن میں بیٹھا ہوں, میرے لیے تو کھانا بھی آ رہا ہے, چائے بھی آ رہی. اگر ایسا ہو گیا تو تھوڑی دیر کے بعد پتہ چلے گا کہ نیچے والے ڈوب گئے اور فرسٹ کلاس کے ڈوبنے کا وقت آ گیا ہے. اب پانی اسے نگلنا شروع ہو چکا ہے اور کشتی پہ تہ کی طرف جا رہی ہے, اب باویلا کام نہ آئے گا. اب اوپر والے بھی ڈوبیں گے, نیچے والے بھی ڈوبیں گے. اوپر والے نیک لوگوں کی مثال, نیچے والے نافرمان لوگوں کی مثال. اوپر والے لوگ یہ کہیں جو نماز نہیں پڑھتا ہماری کیا, جو شراب پیتا ہے ہمیں کیا, جو زنا کرتا ہے ہمیں کیا, جو سود کھاتا ہے ہمیں کیا, جو جھوٹ بولتا ہے ہمیں کیا, جو ماں باپ کا نافرمان ہے تو میری کوئی سردردی ہے, میرا کوئی ٹھیکہ ہے. اگر یہ ہوتا رہا تو پھر جب زنا کی فصل کٹے گی پاک دامن بھی کٹیں گے, جب سود کی فصل کٹے گی تو حلال کھانے والے بھی کٹیں گے, جب شرابیوں پہ کوڑا برسے گا تو پانی پینے والوں پر بھی برسے گا, پھر مسجد بھی گر گئی, مندر بھی گر گئے, گھر بھی گر گئے. دریا نے نہ نیک چھوڑا نہ بد چھوڑا, زمین نہ نیک چھوڑتی ہے نہ بد چھوڑتی ہے. موت کے بعد اپنے اپنی نیتوں پر فیصلہ ہوگا, وہ موت کے بعد ہے, لیکن زمین کی پکڑ سے بچنے کے لیے اللہ تعالیٰ کے نبی نے خوبصورت مثال دی ہے کہ انہیں روکو, انہیں روکو, انہیں روکو, انہیں روکو, ورنہ ان کی ہلاکت کے ساتھ تم بھی ہلاک ہو جاؤ گے. تو مجھے یہ خیال آتا ہے جس وقت وہ ہمارا جہاز حج کو لے کھا رہا تھا, ہم فرسٹ کلاس سے نیچے تھے تو اوپر شراب خانہ تھا, اس لیے ہم نے اوپر
نہیں جگہ لی. اوپر شراب خانہ تھا, اس سے نیچے والا کھلا ایسے ہال کمرہ تھا, اس میں ہم بیٹھے ہوئے تھے. اور اتنا اونچا تھا کہ ہمارے نیچے ایک سطح تھی, اس سے نیچے اس کا پیندا تھا جس میں کوئی 30-40 بڑے بڑے 22 ویل کے ٹرالے کھڑے ہوئے تھے. اتنی اونچائی پر تھے, جب پانی کی موج آ کر ایسے تھپڑ مارتی تھی نا تو شیشے کے ساتھ آ کر لہریں ٹکراتی تھی اور پورا جہاز رکوع میں چلا جاتا تھا. ادھر سے موج اٹھتی ادھر کر دیتی, ادھر سے موج اٹھتی ادھر کر دیتی. اس طرح 4 گھنٹے ہمارے لیے 40 سال بن گئے تھے. لگتا تھا جیسے ساحل پر جا کر ہم لگیں گے ہی نہیں. اس وقت میں اگر کوئی آ کر ہمیں کہتا کہ نیچے ایک آدمی پھٹا توڑ رہا ہے تو میری جگہ آپ ہوتے تو آپ کیا کرتے؟ کوئی ہوتا جو یہ کہتا توڑنے دو ہمیں کیا ہے, توڑنے دو ہمیں کیا ہے. میں پڑے تھے اور الٹی سیدھی حرکتیں کر رہے تھے, فوراً میں نیچے آ گیا. اگر وہاں بھی جا کر کوئی ایک اعلان کر دیتا کہ نیچے ایک آدمی پھٹے توڑ رہا ہے تو پھر شرابیوں کا نشہ بھی ہرن ہو جاتا, پھر وہ بھی بھاگ دو روکو روکو روکو. پھر کوئی یہ نہ کہتا پہلے خود عمل کر لو پھر اوروں کو تبلیغ کرنا ہے, پھر کوئی یہ نہ کہتا پہلے خود ٹھیک ہو جاؤ پھر اوروں کو تبلیغ کرو. نہ جانے کا بہانہ, نہ جانے کا بہانہ. کام نہیں کرنا, گھر چھوڑنے کو جی نہیں چاہ رہا, پہلے خود تو ٹھیک ہو جائیں پھر اوروں کو تبلیغ کریں. کوئی نہ رکتا, سارے بھاگتے روکو روکو روکو. میرے بھائیو چاروں طرف نافرمانی کی آگ ہے اور ہر طرف آگ لگی ہوئی ہے. اگر اس آگ کو نہ بجھایا گیا تو میرا آشیاں بھی جل جائے گا, اگر اس پھٹے کو نہ دوبارہ ٹھیک کیا گیا تو میرا کیبن بھی ڈوب جائے گا. یہ اتنی خوبصورت مثال ہے تبلیغ کی عظمت کو بیان کرنے کے لیے کہ کسی کے لیے گنجائش نہیں. پھر سمندر کی مثال اس لیے دی کہ عرب کے لوگ سمندری سفر سے ڈرتے تھے, انہیں پانی دیکھا ہی نہیں تھا, پانی سے وہ گھبراتے تھے, پانی ان کی بہت بڑی کمزوری تھی کہ دیکھتے ڈرتے تھے, سر صحرا جنگل پہاڑ تو پانی سے گھبراتے تھے. اس لیے سمندری جہاد کا اجر اللہ کے نبی نے دگنا بتایا, زمین پہ جنگ کرنے والوں سے دگنا اجر ہے سمندر میں جہاد کرنے والوں کا, کہ آپ نے دگنا اس لیے بتایا تاکہ اس کی رغبت پیدا ہو اور اس کے لیے کوشش کی جائے. تو سمندر سے ویسے ڈرتے تھے, ادھر آپ نے کشتی کی مثال دوں کہ اس تبلیغ کے کام کے بغیر حفاظت نہیں ہے, اس تبلیغ کے کام کے بغیر نجات نہیں ہے. جب سفینہ ڈوبے گا سارے ڈوب جائیں گے. ہاں اللہ کا وعدہ ہے وَأَنْجَيْنَا الَّذِينَ يَنْهَوْنَ عَنِ السُّوءِ, جو اوروں کو برائی سے روکنے کی کوشش کر رہے ہوں گے اللہ ان کی حفاظت فرمائے گا, اللہ ان کو بچائے گا. تو میرے بھائیو میں تو کب سے عرض کر رہا ہوں, کب سے شور مچا رہا ہوں, نافرمانی کی فصل کٹنے پر آ چکی ہے, اس کو اب مرنا ہے. یہ جراثیم اپنی زندگی پوری کر چکے ہیں. جیسے وہ سنڈی ہوتی نا, ہم کپاس آج کل کپاس لگی ہوئی ہے تو سنڈی کی ایک عمر ہوتی ہے, وہ آتی ہے فساد مچاتی ہے, پتے کھا جاتی ہے, ٹنڈا کھا جاتی ہے, پودے کو برباد کر دیتی ہے, پر پھر خود وہ ایک کچھ 4 ہفتے کا اس کا سارا سرکل ہوتا ہے, اس کے بعد وہ اپنی موت آپ مر جاتی ہے. ایسے ہی نافرمانی کی ایک عمر ہے, ایک زندگی ہے, وہ پوری ہو چکی ہے, وہ ختم ہونے کا ہے, آخری سانسوں پر ہے. میں شور مچا رہا ہوں واپس آ جاؤ واپس آ جاؤ واپس آ جاؤ. یہ سفینہ ڈوبنے والا ہے, اس کشتی کے بادبان پھٹ چکے ہیں, اس کے پیندوں میں سوراخ ہو چکے ہیں اور موجیں اس کو نگلنے کے لیے تیار ہیں, صرف ایک اشارے کا انتظار ہے. اوپر سے امر آئے گا اور یہ سب زیر و زبر ہوگا, اور یہ سب جب کسی کو پانی بہائے, کسی کو ہوا اڑائے, کسی کو زمین نگل جائے, کسی کو فرشتے کی چیخ آئے, جو بھی ہو یہ کرنا میرے اللہ کا کام ہے. جب دنیا زنا سے بھری اللہ نے اسے صاف کیا, جب دنیا ظلم و ستم سے بھری اللہ نے اسے صاف کیا, جب دنیا لواطت سے بھری اللہ نے اسے صاف کیا, جب دنیا بددیانتی اور خیانت سے بھری اللہ نے اسے صاف کیا. بے حیائی اور بددیانتی دو معاشروں کو سب سے شدید پکڑائی ہے. شعیب علیہ السلام کی قوم بددیانت تھی. جو ہمارے فیصل آباد کا تاجر کر رہا ہے, جو لاہور پنڈی پشاور ملتان کراچی کے تاجر کر رہے ہیں کہ پیسہ کمانے کے لیے ہر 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 چیز کو داؤ پہ لگا چکے ہیں, نہ عزت عزت ہے, نہ قول قول ہے, نہ وعدہ وعدہ ہے, نہ شریعت شریعت ہے,
نہ وفا وفا ہے. مال کمانا ہے جیسے مرضی کماؤ. شعیب علیہ السلام کی قوم کا یہی مذہب تھا. اتأمرک صلاتک ان نترک ما یعبد آباؤنا او ان نفعل فی اموالنا ما نشاء انک لانت الحلیم الرشید. بڑا آیا نیک پاک بزرگ, چل مسجد میں بیٹھ کے اللہ اللہ کر, ہمارے کاروبار میں مت دخل دے, ہم جو چاہیں مرضی کریں, اپنا مال ہے, ساری دنیا کی منڈیوں پہ قبضہ کیا. اور میرے بھائیو, اللہ کو اپنے بندوں سے بڑا پیار ہے, چاہے کافری کیوں نہ ہو. اپنے ہاتھوں سے جو بنایا ہے, جبھی تو نبی بھیجے, جبھی تو رسول بھیجے, جبھی تو سمجھانے والے بھیجے. جو لوگوں کے چولہے بجھاتا ہے, اللہ تعالیٰ کا اس پر غیظ و غضب نازل ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ نے سود کے خلاف اعلان جنگ کیوں کیا ہے؟ زانی کے خلاف کوئی نہیں, وہ بھی گناہ ہے. شرابی کے خلاف کوئی نہیں, وہ بھی گناہ ہے. کافر کے خلاف کوئی نہیں, کافر تو سب سے بڑا مجرم ہے, مشرک سب سے بڑا مجرم ہے. پر اللہ تعالیٰ نے کہا, سود کھانے والے کو بتا دو میرا اور میرے رسول کا تمہارے خلاف اعلان جنگ ہے. کیوں ہے؟ کہ سود کھانے والے لوگوں کے چولہے بجھا دیتے ہیں, ان کے منہ سے نوالج چھین لیتے ہیں, ان کے زرک برک جو لباس ہیں وہ غریبوں کے خون کے چھینٹوں سے سرخ ہوتے ہیں, ان کے چہروں کی لالی وہ غریبوں کا چوسا ہوا خون ہوتا ہے, ان کے گھروں کے چراغاں میں غریبوں کا خون جل رہا ہوتا ہے, ان کی کمائی نہیں ہوتی. تو اللہ تعالیٰ کو اپنے بندوں سے پیار ہے, اعلان جنگ ہے میرا سود کے خلاف. اعلان جنگ شعیب علیہ السلام کی قوم نے یہی کیا تھا, غریبوں کا رزق چھین لیا تھا بددیانتی کے ساتھ. زمین میں زلزلہ آیا, ایک عذاب, زلزلہ آیا, ایک عذاب. او ہو ہو ہو, اوپر سائبان کی طرح بادل چھایا اور اس میں سے آگ برسی, یہ دوسرا عذاب. زمین کپ کپ آئی, فرشتے کی چیخ آئی, آسمان سے آگ برسی. اللہ نے تین عذابوں میں ان کو پکڑا اور ان کی ساری منڈی کو جلا کے راکھ بنا دیا. جاؤ اردن میں ہماری جماعت گئی تھی 1991 میں, آج بھی وہ عبرت کا نشان بن کے کھڑے ہوئے بتا رہے ہیں کہ جب بازار کا تاجر بددیانت ہو جاتا ہے تو آخری انجام یہ ہے. یہ تجارت ٹوٹے گی, یہ تجارت ٹوٹے گی, یہ نظام ٹوٹے گا. اور پھر دوسرا بے حیا معاشرہ تھا لوط علیہ السلام کی قوم کا, جن پر اللہ نے پانچ عذاب کٹھے برسائے. پانچ عذاب کسی قوم پر نہیں آئے, بے حیا معاشرہ.